من الشيطان العظيم القديم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقادر أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا مسلسل توجہات کا شکر گزار اور تنہا آپ نہیں بلکہ آپ کو اس کا علم ہے کہ آپ کے ساتھ ساتھ ان تقریروں کو سارے حیدرآباد کے ہمارے عزیز احباب دوست سن رہے ہیں اور وہاں بھی آپ ہی کی طرح سے اجتماعات ہو رہے ہیں اور پھر جہاں جہاں بھی یہ آواز جائے گی اور جو بھی اس کو توجہ سے سنے گا میں اس کا شکر گزار رہوں گا. کوشش کبھی بھی یہ نہیں کی گئی کہ جو کہا جا رہا ہے اس کے لیے یہ بھی درخواست کی جائے کہ مان لیجیے. کوشش صرف یہ کہ جو کہا جا رہا ہے اس کو سنیے, اگر پسند آئے اور اگر مصلحت اجازت دے تو قبول. یہ جبر نہیں ہے, جبر نہیں ہے, ایک نقطۂ نگاہ ہے جس کو پیش کیا جا رہا ہے. منوانے کی بات نہیں ہے, تبلیغ میرا کام نہیں ہے, بلکہ اپنی ان مجبوریوں کو دیکھ کر کہ ہم کو کن منازل کو طے کرنا تھا اور آج ملت اسلامیہ کس قارے مذلت میں پڑی ہوئی ہے, ایک روح کو تکلیف ہوتی ہے اور اس تکلیف کے احساس کے بعد چاہتا ہوں کہ بعض حقیقتیں آپ تک پہنچ جائیں جن حقیقتوں کو میں وقت کا اہم ترین مطالبہ سمجھتا ہوں, اور ان حقیقتوں کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں صرف اس لیے کہ اگر
کوئی سمجھدار انسان حدود فرقواریت سے بلند ہو کر اور اپنے مینٹل ریزرویشن سے کام نہ لے کر میری باتوں پر دھیان دے تو یقیناً اس کو اس عمر کا احساس ہوگا کہ ہمارے لیے کس قدر ضروری ہے اور کتنا ضروری ہے کہ ایک ایسے اہم مسئلے پر غور و فکر کریں کہ جس مسئلے پر 1400 سال سے چیختے ہوئے آ رہے ہیں کہ کسی صورت سنت رسول کو محفوظ کر لو، کسی صورت سنت رسول کو محفوظ کر لو. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں اس حفاظت کا طریقہ کیا ہے؟ یعنی جس کتاب کو، جس سوان حیات کو، جس بایوگرافی کو اس پوری تعلیمات پر مشتمل ہونا چاہیے تھا، یا پوری سنت رسول پر محیط ہونا تھا، اس تاریخ کا تو یہ حال ہے، اس تاریخ کا تو یہ حال ہے کہ جہاں اصول کو طے کرنے کے بعد احادیث کو جمع کیا گیا، پہلے اصول طے نہیں ہوئے، احادیث کو جمع کیا، اور احادیث کو جمع کیا دوستی پر، محبت پر، تعلقات پر، احادیث کو جمع کیا ایک نے دوسرے کو بہتر جانا اس کے قول پر بھروسہ کر کے، احادیث کو جمع کیا اس واسطے کہ اس نے رسول کو دیکھا تھا اس سے سنو، احادیث کو جمع کیا اس لیے کہ اس کے لیے بھی رسول نے کچھ کہہ دیا تھا فضیلت میں سنو. تو یہ اصول نہیں ہوئے، یہ اصول نہیں ہوئے، یہ تو آپ نے را میٹیریل لے لیا، یہ تو آپ نے ایک ایسا جن سے خام کا سرمایہ اکٹھا کر لیا جہاں سے آپ کو چھانٹنا مشکل ہو گیا کہ کس معیار پہ چھانٹیں، کس میزان پہ چھانٹیں، یہ مشکل ہو. اور یہاں کوشش یہ کی گئی کہ پہلے اصول کو طے کر، پہلے اصول کو طے کر، اور سب سے پہلے جس اصل کو طے کرنا تھا وہ یہ کہ مزاج خاتم ذات ہمایوں رسالت آیا خطا سے منزہ ہے کہ نہیں، یہ پہلا اصل. اگر خطا سے منزہ ہے اور اگر کوئی ہمارا استاد، ہمارا عزیز، ہمارا رفیق، ہمارا ساتھی جس نے اپنی مرتبت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور وہ اگر قسم شرعی کھا کر بھی یہ کہہ دے کہ میں نے اپنی مرتبت میں یہ کمزوری دیکھی، تو اس اصول کی بنا پر ہم اس روایت کو رد کر دیں گے، قبول نہیں کریں گے، اور یہ چاہیں گے کہ ہم اس روایت پر عمل نہ کریں. یہ ایک اساس ہے، ایک میزان ہے کہ جس میزان پر کتب کو جمع ہونا ہے. مطلب یہ کہ بنیاد رہے طہارت، بنیاد رہے طہارت، اس طہارت کو معیار بنا کر دیکھا جائے کہ طہارت کے معنی گناہ سے طہارت، جہل سے طہارت، نادانیوں سے طہارت، غفلت سے طہارت، جتنے ایسے امراض خلقی و خلقی ہیں کہ جس کی گنتی ہو سکتی ہے ان سب سے طہارت. اگر یہ بنیاد ہے تو اب دیکھتے جائیں حدیث کو، اور جس حدیث کو آپ سمجھیں کہ اس بنیاد پر پوری نہیں اترتی، کاٹ دیں کسی کتاب میں سے،
کسی کتاب میں سے، اس لیے کہ میں شاید اپنی دوسری یا تیسری تقریر بیان کر چکا ہوں کہ یہاں محدث محدث کی وقت، محدث کی وقت نہیں ہے، محدث کی وقت نہیں ہے. مقابلے میں لفظوں پر غور کیجیے، ہر محدث وقی ہے، ہر محدث با وقت ہے، مگر محدث کی وقت نہیں ہے مقابلے میں اس ذات کامل و اکمل کے کہ جس کے صدقے میں یہ سب کچھ ہے. اگر اس ذات گرامی کو متاثر کیا جا رہا ہے تو روایت قبول نہیں ہے، اثر قبول نہیں ہے، حدیث قبول نہیں ہے. یہ بنیادی امور ہے، اس کو پیش نظر رکھیے. اس واسطے ائمہ اہل بیت نے پہلے اصول کو طے کیا اور بعد میں اجازت دی کہ آپ روایات کو جمع کرو، حدیث کو جمع کرو. کوئی اگر یہ کہہ دے کہ قطعی مذہبت نے یہ کمزوری دکھلائی تھی، رد کر دو. اس لیے کہا ما وافق القرآن فخذوه وما خالف القرآن فردوه. قرآن کے موافق ہو تو قبول کرو، قرآن کے مخالف ہو تو رد کرو. قرآن وحی ربانی ہے، قرآن ارشاد خالق کل ہے، قرآن ہمیشگی کے لیے ہے، قرآن علم ہے، اور قرآن محیط ہے علوم اولین و آخرین. پہلے یہ طے کر کے آج چلے کہ قرآن سے قطعی مرتبت کی نسبت کیا ہے. علمی بحث ہے، قرآن سے حضرت خاتم کی نسبت کیا ہے. اگر یہ نسبت یہ ہے کہ جو ہم بھیجتے ہیں پہنچا دو، تمہاری کچھ ذمہ داری نہیں، تو یہی طے کر کے چلو کہ صرف پیغام کو پہنچانا ہے، ذمہ داری نہیں. اور اگر نہیں، یہ طے کرنا ہے کہ قرآن کے صورت وحی قلب محمد پر آیا، وہ ضرب ہے. قلب محمد نے اپنے اعضاء و جوارح سے اس کو عملی صورت دی اور عمل بن کر ظاہر ہوا. تو قطعی مرتبت کا عمل اور قرآن کی آیتیں الگ الگ ان کو نہ کیا جا سکا، ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ رہے، ایک میں اجمال ایک میں تفصیل، ایک میں اختصار ایک میں مفصل اس کا بیان. اور اس طرح سے یہ دو ساتھ ساتھ ہو گئے. اگر قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے میرا ساتھ دے تو میں کچھ نشاندہی کروں قرآن سے کہ قرآن کی تعریف کیا ہے. قرآن کی پہلی تعریف یہ ہے کہ لا ریب فی، اس میں کسی کو شک نہیں ہے، اس میں کسی کو شک نہیں ہے. اور قطعی مرتبت کی کیا تعریف ہے؟ لا یزال الذین کفروا فی مریۃ منہ حتا تاتیہم الساعۃ او یاتیہم عذاب یوم عظیم. کافروں کے دل میں جو محمد کے متعلق شک ہے،
یہ کبھی ظاہر نہیں ہوگا جب تک کہ ایک کائر آسمان نہ پھٹ پڑے یا قیامت نہ آ جائے. قرآن کی تعریف یہ کہ اس میں شک نہیں, اور یہاں یہ نہیں کہا کہ میرے حبیب میں بھی شک نہیں, نکاح شک ہے مگر ان کا شک زائل نہیں ہوگا جب تک کہ آسمان پھٹ نہ پڑے. قرآن کی تعریف کی لا ریب فی, اور قطعی مرتبت کی تعریف کی لا یزال بنیانہم الذی بنوا ریبۃ فی قلوبہم حتی تقطعت قلوبہم, جن کے دلوں میں محمد کی طرف سے شک ہے ان کا شک دور نہیں ہوگا جب تک کہ ان کے دلوں کو کاٹ کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے نہ کر دیا جائے. یہ سورہ توبہ وہ آئے پہلے جو پڑھی سورہ حج, اور قرآن مجید کے متعلق جو گفتگو ہو رہی ہے وہ قرآن کے سورہ بقرہ کی پہلی آئے. قرآن میں شک نہیں ہے مگر لانے والے میں شک ہو گیا. لانے والے میں شک ہو گیا, کیوں شک ہوا؟ یعنی مطلب یہ شک کی بیماری کوئی تازہ نہیں ہے, بڑی کہنا ہے, بڑی کہنا. اور پڑے پڑے اطباء اسلام جو کہنا بیماریوں کے علاج میں مشہور تھے وہ آج لا گئے اس علاج میں بیماری کے, اس بیماری کے. انہوں نے کہا ہم سے سنبھل نہیں سکتا یہ بیمار. اس وقت کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ بیماری جانے والی نہیں ہے, ان کے دلوں کو کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو جب تک یہ شک نہیں نکلے گا. پروردگار یہ ہے کیا شک کیا ہے؟ کتاب میں شک نہیں. ناسخ ہے, منسوخ ہے, محکم ہے, متشابہ ہے, کتاب میں شک نہیں. رخصت ہے, عزیمت ہے, کہیں کچھ چھپا کے کہا ہے, کہیں ظاہر میں کہا ہے, مگر کتاب میں شک نہیں, لانے والے میں شک ہے. تو کا شک ہے ان کے دلوں کو جب تک کاٹ کے ٹکڑے ٹکڑے نہ کر دیا جائے یہ شک نہیں نکلے گا. کیوں؟ فقط اس لیے کہ ہمارے پار بار کے کہنے کے باوجود کہ محمد کو قرآن سے الگ نہ کرو, ہمارے بار بار کے اس ارشاد کے باوجود کہ قرآن کو محمد سے الگ نہ کرو, دنیا نے الگ کرنے کی کوشش کی اور پہچانا نہیں. قرآن کا مرتبہ یہ تھا کہ قرآن علم ہے, انزلہ بعلم ہی, اس کو علم کے ساتھ نازل کیا. اور محمد کا مقام یہ تھا کہ علم القرآن خلق الانسان, قرآن کا علم دیا انسان کو خلق. قرآن کا مقام یہ تھا فیہ تبیان لکل شیء, اس میں ہر چیز کا کھلا بیان موجود ہے. محمد کا مقام یہ تھا وعلمہ البیان, ہم نے اس کو بیان کی تعلیم دی. وعلمک ما لم تکن تعلم, اور ہم نے تجھ کو علم دیا جو علم اس تجھ کو حاصل نہ تھا. قرآن کا مقام یہ تھا اپنے محیط ہونے کی وجہ سے کہ جہاں قرآن کو کہا ذکر, نحنو نزلنا ذکر, ہم نے ذکر کو نازل کیا. پیغمبر کا مقام یہ تھا کہ قد جاءکم من اللہ وانزلنا الیکم ذکرا رسولا, ہم نے ذکر کو رسول بنا کے بھیجا. قرآن کو ذکر کہا, رسول کو ذکر تھا. قرآن کو نور کہا, واتبع النور الذی انزل معہ, نور کی پیروی کرو جو اس کے ساتھ نازل ہوا. پیغمبر کو نور کہا, اجاکم من اللہ نور و کتاب مبین, تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آیا اور کتاب مبین. قرآن کو ذکر کہا,
محمد کو ذکر کہا، قرآن کو نور کہا، محمد کو نور کہا، قرآن کی تعریف کی، قرآن کی تعریف کی، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید. باطل نہ اس کے آگے سے داخل ہوا، باطل نہ اس سے درمیان میں آیا، باطل اس کے آگے پیچھے نہیں ہے، کہیں سے باطل نہیں آ سکتا. کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ لہو لحافظون، ہم اس کی عبادت کرنے والے، وہاں باطل نہیں آ سکتا، ہم اس کی حفاظت کرنے والے. اور اپنی مرتبہ کی تعریف کی، عالم الغیب لا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول، غیب کا عالم اپنا علم کسی کو عطا نہیں کرتا جب تک کہ رسولوں میں سے کسی کو مرتضی نہ کر لے. فانہ یسلک من بین یدیہ ومن خلفہ رصدا، اور اس کے لیے حفاظت کا سامان سامنے اور پیچھے کر دیتا ہے، ملائکہ اس کی نگرانی کرتا رہتے ہیں کہ کہیں سے کوئی ایسی بات نہ ہو جائے کہ جس سے حفاظت پہر پائے. فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا، رصد لگا دی جاتی ہے، نگرانی لگا دی جاتی ہے. قرآن کی اگر حفاظت ہو رہی ہے تو پیغمبر کی بھی حفاظت ہو رہی ہے. یہاں تک کہ یہ کہا گیا کہ فاصبر لحکم ربک انک بعیوننا، اے پیغمبر اپنے رب کے حکم کا انتظار کرو، تم پر ہماری نگاہیں لگی ہوئی ہیں. یہ مقام خاتم ہے، وہ قرآن ہے. قرآن کے لیے کہا انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. قرآن کتاب مکنون میں ہے، اس کو سوا طاہر کے کوئی مس نہیں کر سکتا. محمد کے لیے کہا انما یرید اللہ لیطہر عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. ذکر کہا محمد کو، ذکر کہا قرآن کو، نور کہا محمد کو، نور کہا قرآن کو، محفوظ کیا اپنی مرتبہ کو، محفوظ کیا. قرآن مجید کے لیے یہ انتظام کیا کہ وہ تبیان بن جائے، اپنی مرتبہ کے لیے انتظام کیا کہ علم بیان ان کو عطا ہو جائے. تو اب جو قرآن سے الگ کر کے ان کو دیکھے، جو قرآن سے الگ کر کے ان کو دیکھے، وہ یقیناً غلطی کرے گا. اس لیے بہت غور سے، اس لیے قد کے قدمی مرتبہ نے ہر آیت کو اپنے عمل سے مفصل بنایا. اب سوال عمری نام ہے اعمال پیغمبر کو لکھنے کا، یہی ہے نا. اب اگر وہ اعمال پیغمبر ایسے ہو جو قرآن کے مطابق نہ ہو تو وہ کوئی سوال عمری لکھے، کوئی لکھے، ہم اس کو رد کر دیں. اور کوئی اس مواد کی بنا پر اگر پھر ریپیٹ کرے، اس کو ریپروڈیوس کرے اور ایسی زبان عمری سے میٹر کو لے کر ہمارے سامنے استدلال کرنا چاہے پیغمبر کے خلاف، تو ہم اس کو قبول نہیں کریں گے. ہم اس کو قبول نہیں کریں گے، یہ نہیں کہ ہم اسے ملامت کریں، میٹر کو یہیں سے لیا ہے، ملامت نہیں کریں گے، مگر قبول نہیں کریں. اور قبول نہیں کریں گے اور یہ بتلائیں گے کہ یہ غلط، یہ غلط ہے. اس لیے اب یہ لازم ہو گیا کہ قدمی مرتبت کی سوان ہے حیات کو لکھتے وقت پہلے چیپٹرز کو درست کیا جائے. تو پہلا یہ نہیں کہ ہم صرف ایک نیگیٹو ویو لیں، ہم آپ کے سامنے ایک منفی بحث چھوڑ دیں.
نہیں، اب ہم آپ کے سامنے بعض ایسی چیزوں کو رکھنا چاہتے ہیں جہاں ہمارے تجاویز ہیں، جہاں ملت اسلامیہ غور کرے کہ یہ تجاویز کیا اور ہم کن تجاویز کو گفتگو کر رہے ہیں. اگر قطعی مرتبت کی سوال حیات لکھی جائے تو پہلا چیپٹر ان کی نورانیت، ان کی نورانیت اور اس نورانیت کے سلسلے میں احادیث موجود ہے، ان کی اولیت، ان کا آغاز دفتر کائنات ہونا، ان کا مقصد خلقت بننا، ان کا مخاطب لولاک قرار پانا. اب یہ چیک کرو چلا آگے، اور ان کی نورانیت کے ساتھ ساتھ ان کی نورانیت کی شعاعوں کا انبیاء تک پہنچ رہا، اور ہر نبی کا اپنی حد تک مقام عصمت پہ رہنا. یہ ایک چیپٹر ہوگا کہ جو آغاز سے لے کے یہ پورے انبیاء کو گھیر لے، پورے انبیاء کو گھیر لے، اور اس کے بعد جہاں سے ختمی مرتبت کی زندگی کو آپ شروع کریں گے وہاں روات زیر بحث نہیں آئیں گے کہ ان سے 5,000 حدیثیں آئی ہیں، ان سے 11,000 حدیثیں آئی ہیں، ان سے 3,000 حدیثیں آئی ہیں. وہ 5,000 کی 5,000 ہم رد کر دیں گے. اگر شان قاسم کے خلاف ہو، اس لیے کہ شان قاسم کو اس راوی نے سمجھا ہی نہیں تھا، اس راوی نے سمجھا ہی نہیں تھا، وہ سامنے تھا، غریب تھا، مسجد کے چبوترے پر رہا کرتا تھا، لوگ جو کچھ دے دیتے اس پہ صبر و شکر کے ساتھ زندگی بسر کرتا، پیغمبر کو پھٹے ہوئے پیراہن میں دیکھتا، گرد سے پھٹے ہوئے بال اور ہمیشہ متفکر چہرہ، حیران سوچ میں کھڑے ہوئے ہیں. اور پھر اگر کسی نے کچھ کہا تو اور پریشان، جنگ کا انتظام کرنے کی نوبت آئے تو ایک ایک سے پوچھے، اب تمہارے پاس کتنی زرہیں ہیں، تمہارے پاس کتنی تلواریں ہیں، تمہارے پاس کتنی سواریاں ہیں. وہ اس جس انداز سے خود اپنے معاملات پر غور کرتا ہے اسی انداز سے اس نے پیغمبر کو دیکھا، اس نے قرآن کو نہیں دیکھا تھا، بہت غور سے اس نے قرآن کو نہیں دیکھا تھا، اس لیے کہ قرآن کی جتنی آیتیں آ رہی تھی اگرچہ سارا قرآن زمانے پیغمبر ہی میں آیا، مگر اس نے کبھی یہ سوچنے کی کوشش نہیں کی کہ سات پر قرآن اس ذکر میں سات کیا ہے، اس نے کبھی یہ فکر نہیں کی قاف پر قرآن المجید میں قاف کیا ہے، نون والقلم وما یسطرون میں نون کیا ہے، اس نے کبھی کوشش نہیں کی تاثیر دل کتاب المبین، یہ تاثیر کیا ہے، اس کے دل و دماغ سے بہت اوپر وہ سمجھتا ہے کہ کچھ حرفوں کو پہلے بیان کر دیا وقت اس واسطے کہ چلنے والا ایک اجنبی طریقہ گفتگو کو سن کے رک جائے. آج تک بھی آپ کے انگریز کمنٹیٹر قرآن کے متعلق یہی لکھ رہے ہیں کہ حروف سے ابتدا کر کے جب آیت کو شروع کیا تو ایک اجنبی طریقہ تھا، لوگ رک جاتے تھے کہ بھائی کیا ہے کیا ہے، تو فقط رک گئے نہیں، روایت سے بہت غور سے سنیے، میں آپ کا وقت لے رہا ہوں اور شکر گزار بھی ہوں آپ کی توجہات کا.
روایتیں یہ انہی لوگوں کی ہیں جنہوں نے قبل اسلام اس کو مجنون کہا تھا. اور میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں نہیں, قرآن نے متعدد مرتبہ کہا تقریباً کئی سورت. حبیب کہہ دو, کہہ دو, یہ دیوانگی نہیں ہے. نون والقلم وما یسطرون مانت بنعمت ربک بمجنون. کہہ دو تم دیوانے نہیں ہو. اور آگے افلم یدبر القول ام جاءہم ما لم یأت آباؤہم الاولین. سورہ مومنین, مومنون. کیا قول پہ تم تدبر نہیں کرتے؟ کوئی نئی بات آئی ہے جو تمہارے باپ دادا کے پاس نہیں آئی؟ ام لم یعرفوا رسولہم, کیا بھی انہوں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا؟ ام یقولون به جنۃ, کیا ابھی تک یہ اس کو دیوانہ کہتے رہیں گے؟ آپ نے دیکھا جہاں عادت ہی میں پڑ گئی تھی کہ یہ تو دیوانہ, یہ تو دیوانہ ہے, تو آخر تک یہی فکر رہی مرتے دم تک. شک میں مر گیا کہ یہ عقل ہے یا جنون, اس لیے کہ بل عجب, بھائی ہوا کیوں, یہ امکان کیوں ہوا؟ بل عجب انجاؤہم منذر منہم, بس تعجب کا مقام یہ تھا کہ ہم نیم اریاں پھرنے والے, ہم میرے کو بچی تمیز نہ کرنے والے, ہم نجس و طاہر کو نہ پہچاننے والے, ہم مینگنیوں سے ملا ہوا پانی پینے والے, ہم سوکھے ہوئے چمڑے کو چبانے والے, ہم میں سے کیسے آ گئے ہو؟ بل عجبو, بلکہ تعجب کیا, انجا ہو کہ ان کے پاس آیا منذر منہم, ان میں سے ڈرانے والا آیا. ان ہذا لشیء عجاب, یہ تو بڑے تعجب کا مقام ہے. وہ قال الکافرون ہذا ساحر کذاب, اور کافروں نے کہا یہ تو جھوٹا جادوگر ہے. تو آپ نے دیکھا کہ جو مجنون سمجھے, جو ساحر سمجھے, جو کاذب سمجھے, اور سمجھتے سمجھتے ایک عمر گزار دے, ایسے میں مکہ فتح ہو. میں تو یقیناً قائل ہوں قلب ماہیت کا کہ بدل جاتی ہے ماہیت, یقیناً بدل جاتی ہے, مگر ہر ایک کی قلب ماہیت کا قائل نہیں, ہر ایک کی قلب ماہیت کا قائل نہیں ہوں. 30,000 میں سے تو ایک ہو نکلا. تو یہ وہ بنیاد ہے کی فکر کی کہ یہ تو جادوگر, یہ جھوٹا ہے, یہ مجنون ہے, یہ نئے نئے لفظوں کو پڑھتا ہے, یہ کیا بات ہے, اس کو سارا کی بیماری تو نہیں ہے, یہ پلیکٹک تو نہیں ہے, اس کو دورے تو نہیں پڑتے ہیں.
کیا بات ہے؟ اچھا چلو ورقہ سے پوچھے، چلو کسی راہب سے پوچھے، چلو کسی نصرانیوں کے عالم سے پوچھے، چلو بی بی خدیجہ بحیرہ سے پوچھے، یہ کیا ہو گیا تمہارے شوہر کو؟ تو اب جو تین سمانے عمریاں آپ کے پاس ہے ان کو سے لمحہ لو لا یا لال کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اس میں یہ واقعہ ہر سمانے عمری میں موجود ہے کہ جب ایک مرتبہ یہ جھٹکے شروع ہوئے، یہ دورے شروع ہوئے اور منہ سے ٹپ آنے لگا اور اس طرح کی عجیب عجیب باتیں زبان سے نکلی، تو سبوں نے کہا چلو بحیرہ راہب سے پوچھیں گے، محمد کو قرآن نہیں پہچان پہچان رہا ہے، محمد کو محمد کی قوم نہیں پہچان سکتی ہے، اب ایک راہب پہچانوائے گا، کون سی زمانے حیات ہے تو اس واقعے سے خالی ہے؟ اس نے صورت دیکھی جیسا کہ لکھا گیا، صورت دیکھی اور دیکھ کے کہا بڑی حفاظت کرنا، اس پہ تو ناموس اترتا ہے، ناموس اترتا ہے، یعنی اس زمانے میں یہ لفظ فرشتے کے لیے استعمال ہوتا تھا، ناموس اترتا ہے، اور یہ گزشتہ انبیاء کی بھی یہی حالت ہوتی تھی، تو ایسا خیال رکھنا، یعنی جس پہ وحی آ رہی ہے اس کو نہیں علم ہے، باہر سے سوچ رہا ہے، تو آپ نے کیا بنیادیں تھی؟ میں اور کن بنیادوں کا تذکرہ کروں؟ بنی ہاشم، اور بنی ہاشم میں سے عبداللہ کا لال قبائل کے اعتبار سے بھی ہر قبیلے سے نمبر لازما تھا، نبوت سے پہلے قبائل سے لڑائی تھی، اس لیے کہ بنی ہاشم ملت ابراہیم پر تھے، اور ملت ابراہیم میں بت پرستی نہ تھی، اس لیے سارے قبائل دشمن تھے، اور ان دشمنیوں میں ان افکار کے ساتھ اس تاپ ان کو لیے ہوئے کہ یہ مجنون ہے، ساحر ہے، کذاب ہے، یہ ایک عجیب انسان ہے، ایسے میں اب اس نے جو آیتیں شروع کی تو دنیا نے کہا یہ تو عجیب عجیب حروف ہے، الف لام میم کاف آیا انصاف حامیم عین سین قاف، وہ جب پاتا تو لوگ رک جاتے، آج تک عرب میں تو کسی نے اس طرح سے حروف کو علیحدہ علیحدہ کر کے نہیں پڑھا تھا، محی الدین عربی کہ جن کا روحانی اثر ڈاکٹر اقبال پر سب سے زیادہ ہے، انہوں نے آ کے اپنی تفسیر میں ان مقامات کی بحث کی، اور بحث کر کے کہا ابھی دنیا کیا جانے کہ ان حروف میں کیا ہے، حوالہ اس لیے دیتا ہوں کہ اگر اپنی طرف سے کچھ کہوں تو یہ کہا جائے گا کہ قرآن کی تعویل غلط ہوئی، اس لیے نام لے لیا محی الدین عربی تفسیر شیخ اکبر، اور زیادہ تر جلد دوبوں، اور دنیا نے پہچانا سواد، سین شین سواد، سواد والقرآن فی ذکر، سواد سے مراد محی الدین عربی نے کہا سورت محمد، اب ایک ایک لفظ بحث کے قابل ہے، انہوں نے کہا خاص والقرآن المجید، خاص قلب محمد، انہوں نے کہا نون والقلم وما یسرون نون نفس محمد، انہوں نے کہا توسین، انہوں نے کہا طہارت و سلامت محمد، انہوں نے کہا حامیم تحق محمد، یہ شیخ عربی
مقطعات قرآن سے انہوں نے اس طرح سے تعویل کی. کہاں تک وہ حق ہے اور کہاں تک حق ان کے ساتھ ہے یہ میرے لیے زیر بحث نہیں ہے, لیکن میں یہ بتلاتا ہوں کہ کچھ دیکھنے والے اسی دیوانے کو جس کو آکم بدان گویا دیوانہ کہہ رہی تھی اس منزل پر دیکھ رہے تھے جہاں بشریت کی حدیں لڑ رہی تھی, اور کچھ دیکھنے والے آج بھی اس طرح سے دیکھ رہے ہیں, آج بھی اس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ بھئی ہم تو احادیث کا سرمایہ جانتے ہیں, یہ صحیح مسلم ہمارے ہاتھوں میں ہے, 12,000 حدیثوں کا مجموعہ ہے. جیسا کہ میں نے کہا بنس روڈ میں کتاب چھپ چکی ہے, اردو ترجمہ بھی ساتھ ہے. اس کی چھٹی جلد میں ایک باب قائم کیا ہے کہ ایک باب ہے, اس باب کا عنوان یہ ہے کہ پیغمبر جو شرع کے اعتبار سے کہے تو قبول کرو, اس کا سننا واجب ہے, جو شرع سے ہٹ کے کہے اس کا سننا واجب نہیں ہے. یہ کتاب آپ کے پاس موجود ہے, یہ باب ہے, اس کا ایک باب ہے کہ جو شرع کے لیے کہے اس سے عمل کرنا واجب ہے, جو شرع سے ہٹ کے کہے. کل میں کہہ رہا تھا کہ پہلے بشریت کی حدوں کو طے کرو, آج کہتا ہوں اب شرع کی حد بتاؤ. خدا کے لیے مجھے آپ تنہائی میں سوچ کے کل جاتے شرع کی حد کیا ہے؟ شریعت محمدی پہ آپ چل رہے ہیں, شرع کی حد کیا ہے؟ آپ کو معلوم ہے اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا چلنا پھرنا سب شریعت کے تابع ہو جاتا ہے. شریعت کی حد جو شریعت سے ہٹ کے کہیں وہ اس پہ آپ کا ہو اطاعت کرنا لازم نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کیا کیا اس کو دنیا نے؟ 71 اپنی سیاست کی اساس بنایا, عالم اسلام نے 71 کو اپنی سیاست کی اساس بنایا. کل قرآن سے مدد لینا جہاں رہے لیں گے, مگر دنیاوی امور میں قرآن کی ضرورت نہیں ہے, محمد کی ضرورت نہیں ہے, ان کی اطاعت کی ضرورت نہیں ہے. وہ اپنے زمانے کے تھے, ہم اپنے زمانے کے ہیں. یہ برائی پیدا ہوئی اس چیپٹر سے. ہم کو کیا ضرورت ہے کہ ہم اس زمانے کی باتیں لیں؟ جو شرع سے ہٹ کے ہو وہ قابل اطاعت نہیں ہے. اللہ اکبر, کتنا جری ہے وہ قلم جو یہ طے کرے کہ جو شرع سے ہٹ کے کہے اس کی اطاعت واجب نہیں. تو اس فکر میں بنیاد بنایا گیا کہ نہیں یہ شرع نہیں ہے, شرع نہیں. تو پھر ایسے موقع پہ مسلم اقتدار عالم عالم میں جہاں کہیں, دنیا اسلام میں جہاں کہیں ہو, اگر مسلم اقتدار اپنا مرکز چاہے تو اس کے لیے گائیڈنس کے لیے کیا ہے؟ اپنی مرتبہ کی سوالے حیات تو یوں متاثر ہو گئی. اب رہ گیا مسئلہ سنت کا, کتاب و سنت. خدا کی قسم میں پھر عرض کروں گا کہ ایک ہم میں سے ایک ایک کی نگاہ اسی پر ہے کہ جو کچھ بھی گائیڈنس مل سکتی ہے وہ سنت رسول سے مل سکتی ہے. اس میں مینٹل ریزرویشن نہیں ہے, دماغی تحفظ نہیں ہے. اپنے دل کی گہرائیوں سے کہہ رہا ہوں, یہ کہتے کہتے مر جاؤں گا کہ ملت مسلمان کو جو دور ہے وہی ملے گی, وہ سنت رسول کا ملے گی. رسول چاہتے تھے کہ سنت محفوظ ہو, اس لیے سنت کو نہیں چھوڑ سکتے تھے امت میں. امت میں چھوڑنا تھا محافظ سنت کو. ہم چاہتے ہیں کہ سنت رسول رہے, ہم نہیں. رسول چاہتا تھا کہ میں
کہ میں کس قبیلے کے حوالے کروں اس عمل کو، کس قبیلے کے حوالے کروں عمل کو کہ 40-40 برس بت پرستی میں گزر چکے ہیں، کس سے حوالے کروں؟ یہی وہ منزل تھی جہاں سنت کی عبادت کی غلط فہمی جو ہے وہ یہ کہ جس کی عبادت کرتے ہیں اس کو اس طرح نہیں چھوڑنے دے کہ تم میں سننا چھوڑ رہا ہوں، اور ایک اپنے اعتبار سے لے جائے گا، میں کیا کہہ رہا ہوں، ارے اپنے اعتبار سے سننے کو لے جائے گا، اور اگر محافظان سنت ہو تو شاید یہ لازم قرار دیا جائے کہ اسلام کا اقتدار جس مرکز میں جمع ہو کم از کم اس کو فقہ کے کچھ مسئلے تو یاد ہو، ارے کم از کم وہ نماز تو پڑھا سکے، میرے کو بچوں تو سمجھ سکے، اتنا جانے یہ حلال ہے یہ حرام ہے یہ نجس ہے یہ پاک ہے، فقیہ نہیں نہ صحیح، مفسر نہیں نہ صحیح، مگر دیکھو بس کو تو جانے نماز تو پڑھا سکے، اور نماز پڑھانے میں بار بار کیوں زور دے رہا ہوں، سیاسی مسئلہ نہیں ہے، علم گفتگو ہے، نماز پڑھانا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ ہمارے پاس حکومت کو تباہ کرنے والی شاید ظلم ہے، اور نماز نہیں پڑھا سکتا مگر آدمی، اقتدار کا مرکز یا مسلم اقتدار کا مظہر وہ بنے جو عامت البلوا کے چند مسائل کو تو جانے مگر رسول جان رہے تھے کہ جہاں جہاں اقتدار جائے گا اپنے عیش پرستی پر لائسنس لیں گے، ایا زندگی کا لائسنس مذہب سے لیں گے، اور کہیں گے تو مذہب نے تو اجازت دی ہے، اور ان صاحبان اقتدار کے چشم و ابرو کی سنبشوں کا بستر فتوا دینے والوں کے قلم حرکت کریں گے، اور ان کے مزاج کے مطابق فتوا آئے گا، اس لیے نہ محدثین کو وارث سنت بنایا، نہ فقہا کو وارث سنت بنایا، نہ علماء کو وارث سنت بنایا، نہ مفسرین سے کہا کہ تم وارث سنت ہو، بتلایا دو ہی چیزیں چھوڑ رہا ہوں، یا کتاب یا اسلام، یہ دھوکا بس یہی ہے، آپ لفظ عطرت سن کے یہ سمجھتے ہیں کہ تعصب آیا، نہیں، عطرت کے لفظ کو سن کے تو آپ کو مشرور ہونا چاہیے کہ کم از کم سنت کی عبادت ایک ہی ایسے قبیلے میں آئی جو روایت کرے تو یہ کہے کہ ہم اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، وہ اپنے باپ سے روایت کرتے تھے، وہ اپنے باپ سے روایت کرتے تھے، وہ اپنے باپ سے روایت کرتے تھے، ایک قبیلہ، اور ان اس قبیلے کا عالم یہ کہ جو قرآن کو بھی پہچانے محمد کو بھی پہچانے، جو قرآن کو بھی پہچانے محمد کو بھی پہچانے، بھری محفل میں قرآن آئے تو وہ تعظیم کے لیے کھڑے ہو، اور بھری محفل میں محمد کا نام آئے تو وہ اتنا سر جھکائے کہ لوگ سمجھے کہ جعفر ابن محمد سجدہ کرنے والے ہیں، یہ ہے محافظان سنت
اگر گفتگو یہاں تک پہنچ چکی آپ کے ذہن محفوظ رکھ سکے تو پھر یہ بحث جاری رہے گی. ہوا کیا؟ ہوا یہی کہ جہاں کہیں قوت آئی, طاقت آئی, اور اب دنیا میں خصوصیت سے یہ دیکھا گیا کہ طاقت آئی تو اس کا ذریعہ اسلام تھا, مگر جب طاقت آ گئی تو اس نے پلٹ کے کہا کہ اسی طاقت کو لینے کے لیے میں نے لشکر کو استعمال کیا, اسی طاقت کو لینے کے لیے محمد عربی نے فرشتے کو استعمال کیا. لعبت حاشم بالملک فلا ملک جا ولا وحی نزل. حاشم کی اولاد دین کا نام لے کے کھیل رہی تھی, ملک چاہتی تھی ملک, نہ فرشتہ آیا نہ وحی نازل ہوئی. تو آپ نے دیکھا نہ فرشتہ آیا نہ وحی نازل ہوئی. کس نے کہا؟ امیر المومنین. ایک کے بعد ایک جو بادشاہ آیا امیر المومنین, مومنین کا سردار. اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا, کہ وہ چاہتے یہ تھے کہ ان کی لائسنشیس لائف کے لیے, ان کی عشرت پسند زندگی کے لیے جب دوسرے فقہا فتوا دیتے ہیں تو یہ گھرانہ کیوں نہیں فتوا دیتا؟ کس طرح سنے حفاظت سنت کا حق ادا کر کے اعلان کر دیا کہ ہم ساتھ نہیں ہیں. بات گزری ناگوار, انہوں نے کہا اس طرح کو راستے سے ہٹا دو تو شاہیاں ٹکرا گئی محمد عربی سے. محمد نے کہا میں چھوڑ رہا ہوں. بادشاہوں نے یہ سمجھا کہ ہم ختم کر رہے ہیں. میرے جملوں کو غور کیجیے. ختمی مرتبہ کا یہ دعویٰ ہے جب تک کتاب ہے عطرت ہے, اور بادشاہ یہ کہہ رہا تھا عطرت کا گلا کھول دوں گا, ختم کر دوں گا, ان کے سو نیزو پا جائیں گے, ان کا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا. تو چیلنج کیا ذات گرامی کو ختمی مرتبہ کی. ختمی مرتبہ نے چیلنج کو قبول کیا اور کہا حسین تیرا سر یزید کے پاس تو فتن جائے گا بیٹا. تو آپ نے دیکھا کہ اسی چیلنج کا نتیجہ تھا کہ آل محمد سے دشمنی ٹھہری. کب بس ان کو تباہ کر دو, ان کو تباہ کر دو. دنیا حیرت میں ہے کہ آل رسول نے بھی کتنا صبر کیا, اس حفاظت کے لیے کتنا صبر کیا, کتنی قربانی دی. کچھ عرض کروں, کربلا والوں کے لیے صوفی بن جانا کچھ مشکل نہ تھا. بڑی گہری باتیں ہیں, کچھ مشکل نہ تھا کہ بس ہر شخص اپنے مقام پہ ٹھیک ہے, جو کچھ ہے ٹھیک ہے, ہم کو بھی جینے دو تم بھی جیو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. نہیں, جو حق ہے حق ہے, جو حق ہے ہے, یہ مقام ہے سامنے, اگر ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. علی اکبر آگے بڑھو, قدم اب پیچھے نہیں آ جائیں گے. اصحاب کی باری ختم ہو گئی, انصار جا چکے, حبیب ابن مظاہر, مسلم ناؤ سے جا, زہیر ابن خین بدری, آبس ابن ابی شبیب شاکری, سب قتل ہو گئے. اب فقط بنی ہاشم رہ گئے. تو حسین یہ چاہتے تھے
کہ بنی ہاشم کو معلوم ہو جائے کہ آج حسین کس قدر شدت کے ساتھ اس بات پر تلے ہوئے ہیں کہ امتحان دیں گے. کہا تقدم ولدی, بیٹا تم چلو نا آگے چلو. بیٹا خوش ہو کے باپ کے قدموں پر جھک گیا. باپ نے سر کو اٹھا کے سینے سے لگایا, کہا میرے لال پھپھی سے اجازت لے لو, پھپھی سے اجازت لے لو. تو علی اکبر نے آنسو بہا کے کہا, بابا پھپھی اجازت نہیں دیں, پھپھی اجازت نہیں دیں, پھپھی نے پالا ہے مجھے. تو کہا بابا, بیٹے کا ہاتھ تان کے آہستہ سے کہا, چلو ہم اجازت دلائیں, ہم اجازت دلائیں گے بھائی. بیٹے کا ہاتھ تان کے خیمے کے پاس آئے, کنیز نے خیمے کے پردے کو اٹھایا, حسین اندر گئے, بہن تعظیم کو کھڑی ہو گئی, مگر جو علی اکبر کو ساتھ دیکھا تو ایک مرتبہ گھبرا گئی, چہرے کا رنگ رنگ اڑ گیا. کہنے لگی, علی اکبر باپ کو ساتھ لاؤ, علی اکبر باپ کو ساتھ لاؤ, علی اکبر تم نے میرا حق نہیں پہچانا. صاحبان اولاد سن رہے, علی اکبر تم نے میرا حق نہیں پہچانا, باپ کو سفارش ہی بنا کے لاؤ. سنبھالا کالی کی بیٹی ہو, فاطمہ زہرا کی نائب اور چاکر کی اور بھائی, آپ علی اکبر کو